مانو شاہ لطیف جي مزار تي اچي ۽ اتي هو جيڪو سو پنهنجي وطن جي وطن سان عاشقي جي ڳالهه ڪري ۽ دل ۾ جيڪر ان جي پيائي هجي ته ان جي اکرن کي زبان ساٿي ڪري يار جو ماڻهو جيڪو دل شڪ هجي نا جنهن ماڻهو ۾ تان کي شڪ هجي ان جي قومي جذبي ۾ شڪ هجي وطن جي لاءِ وطن سان محبت جو جيڪڏهن ان ماڻهو ۾ شڪ هجي هتي اچي ٿو جوان کان قسم عتمت کان وطن سان بھائی ب اکر گال ب اکر گالائیندو وہ ب اکر گواہ تھی پیندا تے یہ ب اکر سچی بھی وہ لوکم کیو انی کریو تا اسا پر سندھ جی گال سندھ جی گال ان جی ثقافت جی گال ان جی تہذیب جی گال ان جی تاریخ جی گال او سب سے زیادہ جی گال او سب سے چبر جی گال او سب سے سنے دردناک دیواج بن جی گال ان سا سوے دلداری در زلتن جی گال جی سب داستان اسا ہتے بیا دورایوں ای تھیل بھی گربو ہو ای اسا کے سچ بھی ایمانداری جی گال ہے ایمان ہے کرے کرے ایم ضرور چیئے تو کرے کرے ایم ضرور تو تھے تکا گال کہ گال میں ان مانو جی اتری سچائی ہوئی ہے کہ غم جے اظہار میں ان مانو جی اتری دل شامل ہوندی ہے کہ وفا جی گال کرنے میں ان مانو جی گال میں اتری سچائی ہوندی ہے جو مانو کو رن میں جے کرے گال کرے تو رن تقدس جی سرزمین تھی بندو ہے جے کرے کو مانو قربانی اے پجے وطن سان نبھا جو قسم جے کرے کو وہ مانو کے تھر میں کھڑے دو تو وہ تھر جو بر ہے ان جی جے کر سو واری جی واٹ جے کو ہے وہ جے کو سو زندگی جی کی عالم کی اشارہ مسیت کیا ہے وہ مقدس سے کی ہے ای من اج کے چنوں گالوں کو جن وہ پتر مقدس سی ہوندا ہے اے کے پتر مقدس سودان جتے مام کی گال کر دو ہے تو وہ کا بس ایک سو دفعہ دھارن دی الگار اے دھارن دی اساں سان زیادتی دھارن دی جلگار اے دھارن دی اساں سان زیادتی جو داستان ایڈو وڈو لکھل چپل کونے چھکان تا اساں جی شاہ صاحب چے نا سب جیتا سور سمائی تا سکھ مانو نصیبت اساں جی جوئی ملی ہوئی اساں کے ملی ہوئی ہو اج جے کنے وہی تماں جے کنے حساب کتاب رکھدا تا سندھ ہمیشہ سندھ ہمیشہ تاریخ میں صدن کھا وٹھی دھارین جے جبر جی شکار رہی ہے سندھ جا شہر سندھ جو باداریوں سندھ جو بنیوں سندھ جا دریا سندھ جو واٹوں سندھ جو آسمان اے سندھ جے آسمان جا ہوں سب تارا اے زمین جا سب سرا ان ظلم جبر جا گواہ جگر کے کچھ دو اے جگر ان جی زبان سمجھ دو جگر ان بولی سمجھ دو گواہی دیتا تو اسائیں جگر سدائیں دھارے ہیں ظلم نہیں دربت کے شکار نہیں کرے اساں ہر دور ہر زمانے میں یہ گال کیا ہے تو دھارے نا اساں کے کبھی بریائی دھارے ہم مٹن ہوئی جانا تھے مطی دیر من میں کھلو ٹھکارے صبح تھی سارا اٹھن اتار میں ان کے من میں ہوئی مدی اساں جی کھلی کی کارن چھا تھی تو جی بھاکر میں جنسا چھا تھی جے کو مانو پنجے روح میں تو جڑا خنجر کھڑے بیٹھو ان کے سمے چھو جو سمے بھاکر وجو ان کے گلن میں توریو ستارن میں توریو روٹ میں توریو بھاکر وجو چمو جو اے ان کے زلف زلف کے سجدو کریو ان مانو جی روح میں زہر ختم نہ تھی وہ دل میں بال سے خنجر ہتھ میں خنجر جے کو تو کری سکے تو ہتھ میں خنجر جو پوندو کلی پوندو ہتھ پیالے میں زہر جو کو ان کا تو بچی سکی تو ہتھ میں جو جے مانو جو خنجر ان کا تو بچی سکی تو ہتھ میں جے مانو بندوق ان کا تو بچی سکی تو پر جے مانو جو دل جے من میں مدی ہے جے جے روح میں جے جے دماغ میں جے جے شعور میں جے جے سری زلال جے تصور میں تجھے خلاف بندوق ہے میں روح زمین جو کو مانو جے محبت ऐं पंहिंजी इंसानियत सां भाइपी सां ॻाल्हियुनि सां प्यार सां भाकरनि सां उहा बंदूक
فانكرن سا پیار سا گالن وہ بندو پٹ تے رکھی سکن تے مانو وطن میں وہ خنجر تے زمین تے رکھی سکن تے جے مانو وطن میں وہ پیالا تے پورے رکھی سکن تے جے مانو دے ہتھن میں پر جے کہ مانو دے دل میں اے پجے روح میں اے اندر میں اے مانو دے خون میں زہر جا پیالا ہے وہ دارن سا ختم کون سی دا ہن سر زمین تے جے کے بغیر مانو رہتا اسا ہزار بار ان سان گالیو کیوں اسا ہزار بار ان سان محبتوں کیوں اسا ان دے بچن کے پجے بچو سمجھو ہے اسا مجھے نیانن تے گندیوں کی دیوں وہ مجھے حیام کیوں ہے ان سان شہر جا اسا مجھے بار ان سان جوڑا ہے جوڑا ہے ماری بار اسی طرح بھی انہوں نے مانو جی بھائی پینے اسا مجھے جائن کتے اسی اعلان تا کریو دو دیس شمیر جی مزار کی دو دیس شمیر جی مزار ان جی تربت ان جی مٹی ऐं उन जो सारो पट हवा बनायासीं इहा ॻाल्हि था करियूं त असांखे सिंध में ॿी ॿोली ॻाल्हाईंदड़ माण्हू ते एतबार न आहे इहा ॻाल्हि का ओचती असांखे कोन पढ़ाई आहे या का जीएमसी ओचती असांखे कोन पढ़ाई आहे या का पली जी असांखे ओचती कोन पढ़ाई आहे क़ौमी शौर ऐं क़ौमी शौर ऐं क़ौमू बणजण ऐं क़ौम थी विढ़ण जी जेकी जेकी सूरत आहल आहे उहा को ओचितो कंहिं माण्हू जे फरमाइश ते कोन थींदी आहे उहा को ओचितो कंहिं माण्हू जे सॾ ते कोन थींदी आहे तव्हां असां सां विढ़ी विढ़ी तव्हां असांजे शहर वारे माण्हू मारे रोज़गार खसे दरिया खासे पनियूं खसे असांखे قوم بن جاندا وچ ونی دا سی قوم بنایو اوہاں جے زخمن کان نہ تا کو مانو کتے بیٹھو کتے بیٹھو تا خبر ہے جنے کے قبائل قبیلے سا جھڑو سی نو بیو کو بھی رمن سمجھی جے مانو سا کو جھڑو کونے جے مانو سا کے کو مانو زیادتی کون تو کرے جے مانو کے کو مانو تنگ کون تو کرے وہ کنے کبھی رمن سمجھی نو سہرا با کیڑی ضرورت ہے ہر کوئی مانو گے پر جے مسکین ہے جے کو سچ جے تو جو مار جے چھو اج اسی منظم ہوں اسی ایک گل کر رہے ہیں دارے میں اما دھرتی اسا کا کھسے وجو تنے بس یہ پنی دھرتی جی دعوا تا تن کھندا اما سارو اسا کا سندھو کھسے وجو پر اسی سارے سندھو دا چھا بن جی ہکڑی ہکڑی لہر جا مالک ہوں وارث ہوں این دعوا تا سی کرے مت نہ سندھ جی مالکیت ہاتھ نہ کھندی اسی اج بھی چوں تھا سندھ اساں جی ہے اسی اج بھی چوں تھا سندھ دریا اساں جو ہے اسی اج بھی چوں تھا کہ سندھ میں بیرا مان کے رہن جو کو حق نہ ہے جے رہے تو مانو جی رہے بچے راو نہیں روزگار پر کر 10,000 مانو دیکھو نا اساں شہر میں مرے بچے والے شرم بجن کو جتا بچن میں مانو خبر تو اج اسی بچے والے تمہاں چاہتا تھا اسی پان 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 کلمے بھائیو تمہاں کلمے جی گالتا کرے تمہاں مذہب جی گالتا کرے تمہاں دین جی گالتا کرے تمہاں خدا ہی قرآن جی گالتا کرے ایسا گی ملتا تمہاں مسلم بچن کے قتل تا کرے اساں جی پنین میں اچھوں تا بھی جو اساں جی دریان میں اچھوں تا بھی جو اساں جی شہر میں وہاں کلب ہو رہی کر جاری کہ یہ تنکو آ رہا یار محمد یوسف آ رہا ہے یہ خبر جو ہاں رہی ہے رہا رہا السلام علیکم الحمدللہ اسی رہو سندھ میں تھا پر اسا کے حساب کتاب درد کا تھا سان یو رہندو پر حسین نے گھر ایں پر واسطو سان یو یزید صاحب ایں حسین نے گھر پر واسطو سان جو یزید صاحب دو دے گھر میں رہوں تا مائی جی اسا جی کیا سوچی دی اللہ کو کھل چیز بیٹھائیں فلسطین میں پر اسا جی یاری جکو ہے سو مرکز میں آئینی ترمیم کرے مرکز میں آئینی ترمیم کرے اسی پنجے شہرن جے شہر سب سندھ جا شہر چلنا نا بلدیاتی ادارہ جی جی گال پہ کرنا ڈسٹرکٹ کاؤنسل جی جی گال پہ کرنا مانا سب شہر انہوں نے سمور شہر ان کے ڈین وٹھن انہوں نے لا قانون سازی کرنا انہوں کے پیسو ڈین انہوں کے جکے سب شیو بیان جو اختیار ہونا کی ہوتا مرکز آرہا مانا وہ جتے اسی ایوں اتے مہی وسے جتے نہ ہی ہوں اتے جو کوئی سو بھرے نکار ہوتا جگہ سائیں کراچی ملے اختیار کوئی سب ٹپڑے تھے لائے
باقی سندھ جا سبھی ضلع جے ان کے کچھ سمجھو گھر یہ سب شیو سمجھو پیا سازش لگی پی سب پنجا پیر کرن کے لیے نواں نواں قانون سن پیا نئی نئی سلسلہ سن پیا نواں نواں دین فرقہ سن تھا بھائی فلانے محابے پاس